बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैप्टर नंबर 2 पे पहुंच गए। टेक्स्ट बुक है जो कि मैं बता रहा हूँ अब ये नई अपडेट हो चुकी है। इस साल भी चलेगी, अगले साल भी, अगले साल भी, अगले साल भी, जब तक कि फिर नई बुक मुकम्मल नहीं आ जाती। अब यही अपडेटेड फाइनल वर्जन है। थोड़े से पेज आगे पीछे हैं मगर टॉपिक सारे सेम है। इस्लामी तशख़्ख़ुस चैप्टर नंबर 2 हमारा। और चलते हैं किताब के अंदर। सबसे बड़ा चैप्टर है ये और सबसे ज़्यादा फिर बड़ी एक्सरसाइज भी इसी की है। अरकान इस्लाम के पहले बताया गया है, फिर हुकूक़ुल इबाद वगैरह का जिक्र है। तो पहले जनाब सवाल आ जाएगा अरकान इस्लाम से क्या मुराद है और ये किस तरह इंसान की और माशरे की ज़िंदगी में नमाज क्या किरदार अदा करती है। पहला सवाल पेज 20 से लेकर 22 तक। पहले तो डेफिनेशन आ गई अरकान इस्लाम से क्या मुराद है। इसका पहला हिस्सा सवाल का, दीन के वो बुनियादी असूल अमाल जिन पर इस्लाम की पूरी इमारत कायम है। ये उसकी फिर मशहूर आलम हदीस इस्लाम की इमारत 5 सतूनों पर उठाई गई है। सबसे पहले तौहीद, शहादत देना कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मबूद नहीं। उसके बाद रिसालत यानी आप वसल्लम को अल्लाह ताला का आखिरी रसूल और नबी मानना। फिर नमाज कायम करना, ज़कात देना, हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। उसके बाद इस सवाल का दूसरा हिस्सा नीचे आते हैं, पेज नंबर 22 पे है। ये जी नमाज के क्या फ़वाइद हैं। यहाँ से लेकर पहला फ़ायदा हो गया, उसके बाद दूसरा कुर्ब इलाही का एहसास होता है। नमाज के असरात दरमियानी वक़्फ़ों में भी जारी रहते हैं। अल्लाह ताला की इबादत उसकी खुशनुदी के असूल का ज़रिया नमाज। उसके बाद जनाब इज्तिमाई नमाज का और ज़्यादा सवाब है। फिर नमाजी को मसलन आते जाते देखकर बाकी लोगों को भी तरगीब होती है। फिर इमाम की पैरवी करने से आपके अंदर एक डिसिप्लिन का जज्बा आ जाता है। यहाँ तक आपके सवाल कर देना। और रोज़े के मकासद क्या हैं और इसके असरात बयान करें। 23 एंड 24 पेज, इसी से अगला पेज पे रोज़ा आ गया। पहले डेफिनेशन आ गई, रोज़ा क्या है। इस्लाम का बुनियादी रुकन है, इससे पहले भी उम्मतों पर फ़र्ज़ किया गया। उसके बाद इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, तकवा का असूल है। फिर ज़ब्त नफ्स सिखाता है रोज़ा में। और यहाँ पर इस सवाल को 23 पेज पर ख़त्म कर जाता है। अच्छा, असरात अगले पेज पर, ये पहले देते और अब इसके असरात हैं। असरात फिर इज्तिमाई फ़वाइद यहाँ से शुरू हो रहे हैं। तो ये भी यानी पहले पेज नंबर 23 पूरा ये वाला यहाँ से शुरू करेंगे आप। रोज़ा, ज़ब्त नफ्स, तकवा, ये मुकम्मल करने के बाद पेज 24 आप तकरीबन आधे से यहाँ से शुरू करेंगे। अगर आपकी किताब का पेज थोड़ा सा डिफरेंट है उस हिसाब से तरतीब बना लें। रोज़ा के इज्तिमाई फ़वाइद फिर आपने बयान करने हैं, यहाँ से लेकर जिस्मानी सेहत के लिए मुफीद है बस। अगला सवाल है कि इस्लाम के माशी निज़ाम में ज़कात की अहमियत बयान करें। पेज नंबर 25 एंड 26। ज़कात आ गई, तीसरा रुकन। इंसानी माशी निज़ाम में ज़कात को बुनियादी अहमियत हासिल है। पहले बताने के बाद उसके बाद कुरान पाक की आयत मुबारक सूरह तगाबन आयत नंबर 17 बतानी है। उसके बाद जो लोग सोना चांदी इकट्ठा करते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब की वईद बताई गई है, अल्लाह ताला रहम फरमाए। उसके बाद ज़कात के फ़वाइद बताने हैं, माशी फ़वाइद बताना है जिसका सिलेबस में ज़िक्र है। माशरती फ़वाइद भी बताने हैं, मैंने बताता हूँ जी, बिल्कुल ठीक। वैसे जो सवाल के मुताबिक जो है वो सिर्फ माशरती मफ़ायद पूछे गए थे, माशी मफ़ायद सूरे पूछे गए थे, माशरती नहीं पूछे गए थे। तो अगर आप यहाँ तक भी कर लें तो तब भी ये सवाल ठीक हो जाएगा। मज़ीद माशरती फ़वाइद करना चाहें तो फिर आपकी मर्ज़ी है। वैसे चूँकि माशी फ़वाइद का सवाल था तो फिर यहाँ तक ये ख़त्म हो गया। हज का फ़लसफ़ा क्या है और इसके इनफरादी और इज्तिमाई 28 से लेकर 30, ये लॉन्ग सवाल है। ठीक ठाक, पेज 28। जनाब यहाँ से शुरू करेंगे। अरकान इस्लाम में हज की अहमियत का अंदाज़ा कुरान मजीद की इस आयत मुबारक से होता है। यहाँ से लेकर जो इस्तात रखता हो अगर उसने हज ना किया हो तो फिर जिस किसी ने कुफ्र किया तो बेशक अल्लाह जहान से बेनियाज है। यानी अगर आप में इस्तात है तो आपको हर सूरत में हज करना चाहिए। उसके बाद इसकी जनाब जामियत आगे, ये वाला पैराग्राफ आपकी मर्ज़ी है, बेशक ना करें लेकिन जहाँ तक लाजमी करें। उसके बाद आ जाए इसकी जामियत पर आ जाएँ। जामियत के बाद जनाब चलते जाएँ, बस यहाँ तक है, जहाद है यहाँ तक करना है। यहाँ तक करने के बाद अगले पेज पे मज़ीद आ जाएँ, उसके फ़वाइद बयान करने हैं। जितना सवाल है इतना जवाब देना है, सारा का सारा लंबा कहानी नहीं लिखनी, जितना कहा गया इतना बताना है।
اس کے بعد اس کے فوائد بتانے جس میں حج مقبول کا بھی ذکر ہے، اور یہاں تک سوال، یعنی پیج 23 پہ فوائد، اس کے بعد یہ والے، اس کے بعد جناب جو اوپر والا پیج تھا پیج 29، اس میں صرف جامعیت بتانی ہے ٹاپک، اور اس کے بعد اوپر جو ڈیفینیشن ہے حج کی کہ حج کیا ہے، اور اس کے ساتھ ریلیٹڈ جو 2 آیات ہیں یہ بتانی ہے۔ جہاد کے بارے میں پیج 31، 32 اینڈ 33 جہاد۔ جہاد کی اقسام پوچھی گئی ہیں، جہاد کی ڈیفینیشن نہیں پوچھی گئی، جہاد اسلامی سے کیا مراد، اقسام پوچھی گئی ہیں اسلامی۔ جہاد اسلامی کو جہاد بالسیف بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دشمنوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ جو جہاد اس کو جہاد بالسیف یا جہاد اسلامی بھی کہتے ہیں، جب حق و باطل کی کشمکش ہو۔ اس میں جناب نمبر 1 مدافعانہ جہاد ہے، یا اگر غیر مسلم کسی مسلم ملک پر حملہ کر دے تو پھر مسلمانوں پر جہاد واجب ہو جائے گا اپنے عزت ابرو، دین، ایمان، جان و مال کے تحفظ کے لیے۔ پھر مصالحانہ جہاد ہے، اور اس کے بعد یہاں پر یہ سوال آپ کا ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلا ٹاپک ہے اولاد کے اب حقوق و فرائض شروع ہو چکے ہیں۔ آج اس میں والدین کے حقوق سوال نہیں پوچھا گیا، بہت اہم سوال تھا، پھر اس کو میں نے ایکسٹرا بنا دیا ہے۔ اس چپٹر سے 2 ایکسٹرا سوال میں نے بنائے ہیں، میں بعد میں آتا ہوں جب ان کی باری آئے گی۔ پہلے ایکسرسائز کے سوال مکمل کر لیں کیونکہ بہت بڑی ایکسرسائز ہے۔ اولاد کے حقوق بیان کریں، پیج نمبر 35 اینڈ 36۔ اولاد کے حقوق آگے پیج نمبر 35 پہ کوسچن نمبر 6 آپ کے سامنے میں نے مینشن کیا ہوا ہے۔ مختلف حقوق ہیں، زندگی کا حق ہے، بنیادی ضرورت کی فراہمی ہے، رہائش علاج کا حق ہے، حسب مقدور تعلیم و تربیت کا حق ہے، جتنا آپ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پر آپ کو سوال ختم ہو جائے گا۔ یہیں سے پھر 7واں سوال شروع ہو رہا ہے کہ زوجین کے حقوق یا میاں بیوی کے یا عورت کے کیا مقام دے۔ اچھا، یہ عورت کا علیحدہ ٹاپک نہیں دیا ہوا، تو عورت کے حقوق بیسیکلی کنسیپچول سوال ہے، سمجھنے والی بات تھی۔ یہ وہی میاں بیوی والے ٹاپک میں عورت کے حقوق بھی بیان کیے گئے ہیں، تو اس کا جواب بھی یہی ٹاپک ہے۔ اس کے علاوہ کیونکہ عورتوں کا کئی علیحدہ ٹاپک اس چیپٹر میں نہیں ہے، تو وہی خواتین کے شرف کو بحال کے خواتین کا اوورال ذکر ہو رہا ہے، تو یہ چلتے جائیں گے آپ یہاں پر پیج 36 ہے، اور اس کے بعد مکمل ہو جائے گا رشتہ داروں سے۔ پہلے اگر آپ کی کتاب میں تھوڑا سا اوپر نیچے لائن ہے اس حساب سے صحیح کر دیں اس کو۔ بیسیکلی سمجھنے والی بات یہ کہ یہ ٹاپک نمبر 3 تھا، میاں بیوی کے حقوق۔ اگر میاں بیوی کے حقوق پوچھے جائیں تب یہی جواب ہے، اگر کتاب والا سوال پوچھا جائے اسلام میں عورت کیا مقام دی، اس کے جواب بھی یہی ہیں، وہ اس کے حقوق اور ذمہ داری پھر آگے 4 شارٹ سوال بن جاتے ہیں۔ رشتہ دار کے حقوق، ہمسائے کے حقوق، اساتذہ کے حقوق اور غیر مسلم کے حقوق۔ پیج 37 سے لے کر 39 تک جگہ جگہ یہ ٹاپک دی گئے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پہلے پیج 37 نکالتے ہیں، پہلے جناب رشتہ داروں کے حقوق آگے، رشتہ داروں کے حقوق کے بعد آپ کے آگے ٹیچرز یعنی اساتذہ کے حقوق آگے، اساتذہ کے حقوق کے بعد آگے آپ کے ہمسائے کے حقوق۔ یہ تو اتنے زیادہ ہیں کہ ایک حدیث میں لکھا ہوا کہ صحابہ کرام نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ اتنے زیادہ حقوق بتائے جا رہے ہیں تو کیا پتہ جو آپ کی میراث ہے اس میں بھی حق ہو جائے، یعنی اتنے زیادہ پڑوسی کے حقوق بتائے گئے ہیں۔ اور آخر میں غیر مسلم کے حقوق ہیں، وہ بھی ایک ریاست کے شہری ہوتے ہیں اور ہمیشہ ان کے بھی اپنے حقوق رہیں گے۔ یہاں تک ٹاپک مکمل ہو گیا۔ یہیں سے پھر کوسچن نمبر 10 شروع ہو رہا ہے، معاشرے کے اسلامی تشکیل کے لیے کن نمبر۔ اچھا، یہ سوال ایگزیکٹ اس کا جواب جو ہے وہ خود چھوٹا چھوٹا کر کے نکالنا پڑے گا، یہ علیحدہ ٹاپک نہیں ہے۔ اب اس معاشرے کی اسلامی تشکیل کے لیے اس میں اب وہی بات ہے، سب سے پہلے تو آپ نے جناب جو بنیادی ارکان ہیں وہ بتانے، تھوڑے تھوڑے کر کے نماز کے بارے میں بتا دیں، تو اس کے بعد جو باقی حقوق ہیں، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، اس کے بعد حج ہے وہ بتا دیں، اس کے بعد جو حقوق العباد ہیں اس میں وہ بھی بتانا ہوگا، جس میں والدین کے حقوق آ جائیں گے، اولاد کے، میاں بیوی کے حقوق آ جائیں گے، رشتہ داروں کے، ہمسائے کے، اساتذہ کے، غیر مسلم کے۔ تو یہ تمام ٹاپک اس سوال میں 9 نمبر سوال میں شامل ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ایک مین سوال ہے، محاسن اخلاق سے کیا مراد ہے؟ ایسے 5 محاسن اخلاق تفصیلاً بیان کریں جن سے معاشرہ سنور سکتا ہے۔ پیج 39 سے 42۔ لو جی، محاسن اخلاق سے کیا مراد ہے، ڈیفینیشن آ گئی۔ اب کون سے ایسے اخلاق ہیں جس سے معاشرہ سنور سکتا ہے؟ دیانتداری نمبر 1 چیز آ گئی،
امانتوں کی پاسداری بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. افائے عہد، وعدہ کریں تو پورا کریں. بڑے مشہور یہاں پر حضرت ابو جندل کا واقعہ بھی بیان کیا گیا، یقیناً آپ نے پڑھا ہوگا. سچائی، سچ، عدل و انصاف، 4 پوائنٹ. اس کے بعد قانون کا احترام بہت ضروری ہے. اور یہاں تک جناب ٹاپک مکمل ہو جائے گا. 5 اس کے ٹاپک بنتے ہیں، چاہے پیج آپ کی کتاب کا جو بھی. رذائل اخلاق سے کیا مراد ہے؟ اب اس کا بالکل الٹ سوال ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جس سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے. اب برائیوں کی بات ہو رہی، پہلے اچھائیوں کی بات ہو رہی تھی، اب اخلاقی برائیوں کی بات ہو رہی ہے جس کا پورے معاشرے میں اثر پڑتا ہے. دونوں سوال انتہائی امپورٹنٹ ہیں، پیج 45 سے 48 تک. رذائل اخلاق، جھوٹ، تباہی، غیبت، بلے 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 بلے، برائیاں، منافقت. جہنم کا سب سے جو نیچے والا بدترین درجہ ہے وہ منافقین کے لیے. منافق کی 3 نشانیاں، یہ اب ایکسٹرا شارٹ اس میں سے بہت مان جاتے ہیں. آپ سلم نے فرمایا کہ منافق کی 3 نشانیاں ہیں. بولے گا تو جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا تو خلاف کرے گا، جب کوئی امانت سپرد کی جائے گی اس میں خیانت کرے گا، بس پکا منافق ہو گیا. وہ دوزخ کے سب سے نچلے اور تقلیدی حصے میں رکھے جائیں گے، چاہے وہ نماز روزے کا پابند ہی کیوں نہ ہو. تکبر، جس کے دل میں رائی برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم نہیں ہے؟ حسد، بھائی تباہی شہر نے حسد بھی بڑی نیکیاں کھا جاتا ہے جیسے آگ کھا جاتی ہے لکڑی کو. تباہیاں تھی 5 بھائی. یہاں تک یہ ٹاپک ہے اس کا. کسب حلال کی اہمیت بیان کریں. رزق حلال عین عبادت. کسب حلال، پیج نمبر 43 اور 44. کسب حلال یہاں سے شروع ہو رہے ہیں. اچھا، جو معاشرے کے وصف ہیں وہ 5 بتائے گئے تھے، تو اب کسب حلال پھر یہاں سے شروع ہو رہا ہے. کوشچن نمبر یہ کسب حلال کی اہمیت بیان کریں 43 44. کسب حلال آ گیا، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو. اس کے بعد جناب مسلمانوں کو تاکید کی گئی، کسب حلال کو لازمی شرط قرار دی گئی عبادت کی مقبولیت کے لیے. ناجائز آمدن ختم. یہاں تک یہ سوال آپ کا ختم ہوا. چھوٹا سا سوال تھا، شارٹ کوسچن آ جاتا ہے. حاسد قناعت کی دولت سے محروم رہتا ہے، وضاحت کیجیے. پیج 47 سے 48 تک. یہ جناب پیج 44 ہے، 47 نکالتے ہیں. حسد آ گیا جی. یہ جناب دوبارہ جو ٹاپک ہے پھر وہی ٹاپک دوبارہ ریپیٹ کرنا، یعنی وہی لانگ سوال تھا جو رذائل اخلاق والا ہے، اور اسی میں سے پھر جو ہے وہ ٹاپک آ گیا حسد والا آ گیا. لانگ سوال کے اندر شارٹ سوال نکل آیا. صحابہ کی اثار کا کوئی واقعہ بیان کریں. پیج نمبر 44. دو تین واقعات ہیں. یہ والا واقعہ کر لیں. رومیوں کے مقابلے میں جب فوج کے ساتھ سامان دیے جا رہا تھا تو حضرت بکر صدیق نے گھر کا سارا سامان لے آئے تھے. اس طرح عمر فاروق گھر کا آدھا سامان لے آئے تھے. حضرت عثمان غنی نے قحط کے زمانے میں آنے والے غلات دگنے چگنے منافع کی پیشکش کرتے ہوئے رد کر دیا تھا. پھر انہوں نے وہ جو کنواں تھا وہ خرید کر ان کو وقف کر دیا. اس کے بعد بڑا مشہور واقعہ، جب ایک انصاری صحابی کے گھر اپنے مہمان آئے، گھر میں صرف کھانا بچوں کے لیے تھا، تو انہوں نے جناب بچوں کو بہلا کر فاقے کی حالت میں سلا دیا اور کھانا شروع کرتے وقت چراغ بجھا دیا تاکہ مہمان کو اندازہ نہ ہو سکے. اور مہمان نے جناب شیر و شکم سیر کو کھانا کھایا. انصاری کا پورا گھر بھوکا سویا رہا. مگر صبح جناب اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس جو عمل تھا اس سے انتہائی خوش ہوا ہے. کیا بات ہے، یہ لکھا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ جل شانہ تمہارے رات کے حسن سلوک سے بہت خوش ہوا. صحیح بخاری میں حدیث شریف ہے 37، اور صحیح مسلم میں بھی حدیث شریف ہے. یہ انصار ہوتا ہے جی، کیا بات ہے. حکمران طبقے کے لیے قانون کی پاسبانی کیوں ضروری ہے. پیج نمبر 43. کامن سینس کی بات ہے، اگر حکمران قانون پر عمل درآمد کریں گے تو پھر جو رائے ہیں پھر وہ بھی تبھی کریں گے. جب وہ دیکھیں گے کہ ہمارا حکمران قانون کی پابندی کر رہا ہے، انصاف پہ ہے، تو پھر وہ بھی خود بخود ہی پابندی کرنی شروع کر لیں گے. صحابہ کرام کی مثالیں لے لیں، بعد میں تابعین کی تبع تابعین کی مثالیں لے لیں. یہاں تک جو ہے اس کا جواب ہے. اب ایکسٹرا سوال 2،
ज़कात के मसारफ, नसाब और अदायगी का तरीका बयान करें। ये भी लाजमी तैयार करें, कोई चीज़ छूट ना जाए इस चैप्टर से, क्योंकि बहुत अहम चैप्टर है। पक्के लॉन्ग इसमें से और शार्ट सबसे ज़्यादा आते हैं। ज़कात के मसारफ, नसाब और अदायगी, ये 3 शार्ट है जिसको इकट्ठा करके मैंने लॉन्ग कर दिया। पेज 27 से 29 एक्स्ट्रा सवाल है। फुल पहले मसारफ ज़कात आगे किन को दी जानी चाहिए? तंगदस्त लोगों को, नौ मुस्लिम जो नए नए मुसलमान हुए हैं, उसके अलावा ग़ुलाम को आज़ाद करने के लिए दी जा सकती है। जात फ़ी सबीलिल्लाह, कर्ज़ों की अदायगी के लिए दे सकते हैं। जात फ़ी सबीलिल्लाह की जो ऐलान करें उनको, मुसाफिरों को दे जैसे जिनके पास नसाब ना हो। उसके बाद ज़कात का नसाब कितना है? सोना या चांदी? सोना है तो 7.5 तोले, चांदी है तो 52.5 तोले। MCQs भी आ सकता है। या आपके पास इनके बराबर बैंक में रुपया पैसा पड़ा हो एक्स्ट्रा, या कोई फालतू घर हो, या कोई फालतू गाड़ी, या कोई फालतू माल हो जो आपकी ज़रूरत से ज़ायद हो, उसमें ज़कात फिर आपकी लग जाती है। ये अक्सर लोगों को नहीं पता कि बैंकों में हमने लाखों करोड़ रखाएंगे मगर ज़कात नहीं, तो कहते हैं हमारे पास सोना चांदी नहीं है। भाई अगर आपके पास उसके कीमत के अगर बराबर आपके पास इतना पैसा पड़ा हुआ है, साल पूरा हो गया, तो फिर आपको उस पर ज़कात देनी ज़रूरी हो जाएगी। लिखा हुआ है रुपये पैसा तजारत पर भी ज़कात देनी ज़रूरी है। और ज़कात की अदायगी का असूल क्या है? ज़कात से मुसलमानों से ली जाती है, साल के बाद फ़र्ज़ होती है। माँ बाप, बेटा, शोहर, बीवी को ज़कात नहीं दी जा सकती, अलबत्ता दूर के अजीज़ों को, और वो सबसे काबिल तरजीह हैं। चलते चलते जनाब यहाँ तक टॉपिक आपका पूरा हो गया। आखिरी लॉन्ग सवाल, कुरान और सुन्नत की रोशनी में वालिदैन के हकूक़ बयान करें। बिल वालिदैन इहसाना, और हमने हुक्म दिया अपने वालिदैन के साथ बेहतर सलूक फरमाओ करो। हुक्म आ गया परवरदिगार का। 34-35 आपने ये चैप्टर 9th क्लास में भी आपने ये पढ़ा होगा। मैं फिर पेज नंबर भूल गया हूँ। 34-35 बस में अभी तक चाय नहीं चलाई मैंने। लो जी, वालिदैन के हकूक़ सबसे पहले आ गए। हकूक़ुल इबाद में सबसे पहले वालिदैन के हकूक़, वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु बिल वालिदैन इहसाना, आपके रब ने हुक्म दिया कि इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। उन्हें उफ तक ना कहो, आजिज़ी से झुके रहो और दुआ फरमाओ, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ मेरे रब इन दोनों पर रहम फरमा, आमीन या रब्बल आलमीन, जैसा कि उन्होंने मुझे बचपन में पाला था। यहाँ तो जनाब सवाल आपका ख़त्म हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 3 हमारे जो है वो मुकम्मल हो गए हैं। इसके बाद जनाब चैप्टर नंबर 3 शुरू करते हैं। MCQs फिर दोबारा मैं बता रहा हूँ, इसके अलग वीडियो बनाते हैं। पहले एक दफ़ा ये सिलसिला ख़त्म हो फिर आगे चलते हैं। अल्लाह ताला आपका हाफ़िज़ और नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।